یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو کہ پیشاب کی چھینٹے اگر آ جائیں جسم کے نچلے حصے پر, پیشاب کی چھینٹے یا پیشاب کی بوندے ران وغیرہ پر, یا اس سے نیچے ہوں, تو اس کے اندر آدھے دھڑ سے دھونے سے پاک ہو جائیں گے یا نہیں ہو جائیں گے. اور طہارت سے ریلیٹڈ انہوں نے ساری ویڈیو دیکھ رکھی ہیں. اصل میں طہارت سے ریلیٹڈ جو پلے لسٹ ہے, یعنی وضو یا غسل اور طہارت کے جو مسائل ہیں پاکی ناپاکی کے, اس سے متعلق جتنی بھی ویڈیو, اس کے اندر 90% عوام کے جو ہے وہ سوالوں کے جواب اس ویڈیو کے اندر جو ہیں وہ دیے ہوئے ہیں. اگر آپ ان کو ایک دفعہ پاکی ناپاکی اور وضو غسل سے ریلیٹڈ جو ہے اگر وہ ویڈیو دیکھ لیں گے پلے لسٹ کی تمام, تو آپ کو اس میں تمام کے تمام جوابات جو انشاءاللہ جو دور حاضر میں لوگوں کو پیش آتے ہیں وہ سارے شکوک شبہات جو اس کے اندر مل جائیں گے. اور اگر کسی نے آدھا دھڑ دھو لیا جسم سے نیچے کا حصہ تو بھی وہ جو ہے وہ پاک ہو جائے گا. یعنی اگر جسم سے نیچے نیچے کے پیر وغیرہ آدھے باڈی اگر دھو لے گا تو بھی پاک ہو جائے گا. اس میں مکمل غسل کی ضرورت نہیں ہے, پیشاب وغیرہ کی چھینٹے یا اس طریقے کا معاملے میں مکمل غسل کی حاجت نہیں ہے. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا,